बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप के साथ लंच। बिलावल भुट्टो जरदारी ने असेंबली में क्या किया है, बहुत दिलचस्प है। बिलावल भुट्टो जरदारी की वापस आने के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी फातेह सिफारतकारी, ये काफिये मिलाकर जो चीजें की गई हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का कौमी असेंबली में हमने जलवा देखा। क्या किया बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, इसकी बात इस वीडियो में थोड़ा सा आगे जाकर करेंगे। तेहरान पर, ईरान पर ठीक ठाक बड़े हमले इसराइल की जानिब से किए गए हैं। ये हम देख रहे हैं कि मुसलसल हमलों में शिद्दत आ रही है। जो इसराइल ने इस वक्त हमला किया है वो हमला बहुत बड़ा, इससे पहले ईरान की जानिब से हमला किया गया था, लेकिन इसराइल की जानिब से बहुत बड़ा हमला किया गया है। और इमरान खान साहब के मामले में हमने ये देखा कि फैसला महफूज हो गया है। बड़ी तादाद में लाहौर हाईकोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs, MPAs, टिकट होल्डर्स, वर्कर्स पहुंचे हुए हैं। और यहां ये जब नारेबाजी कर रहे थे इमरान खान साहब के हक में, उस वक्त मुजाहिरा कर रहे थे, तो हमने देखा कि पुलिस बड़ी तादाद में हाईकोर्ट के अंदर आ गई और इनके दरमियान इन्हीं की तादाद में पुलिस वाले हमें नजर आने लगे। दिलचस्प सूरत हाल हुई, ये भी मैं अभी आपके सामने रखूंगा। लेकिन सबसे पहले आप देखिए, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये कहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस बजट को वोट देगी। मैंने आपसे क्या कहा था? मैंने आपसे कहा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इजाजत नहीं है, और मैंने आपको यह भी बताया था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को यह बता दिया गया है कि ये सिस्टम ऐसे ही चलेगा, आप इस सिस्टम का हिस्सा रहेंगे, क्योंकि इस सिस्टम को इंतहाई कामयाब डिक्लेयर कर दिया गया है। तो अब अगर इस सिस्टम में इन हाउस तब्दीली भी आ जाए, यानी जो मौजूद हैं उनकी जगह आपको भी बिठाने की कहीं सोच आए, तो उस सोच का सबसे बड़ा नुकसान यह है, या उसको अमली जामा पहनाने का, शहबाज शरीफ साहब की जगह बिलावल को या नून लीग की जगह PP को ऊपर लाने का अगर फैसला कर लिया जाए, इस पर अमल दरामद कर दिया जाए, तो उसका सबसे बड़ा नुकसान यह है कि जिन्होंने ये बनाया है वो ये बता रहे हैं कि ये बहुत कामयाब है, इससे कामयाब कुछ हो नहीं सकता। अब ये ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि हाइब्रिड सिस्टम तो कमाल कर रहा है, और हमारी तो ख्वाहिश थी कि हाइब्रिड सिस्टम जो है वो बहुत पहले आ जाता। तो ये बता दिया गया कि हाइब्रिड सिस्टम शानदार चल रहा है, भले चल ना रहा हो, लेकिन जब ये बता दिया गया कि शानदार चल रहा है, तो अगर तब्दीली ले आएंगे तो फिर वो शानदार चलने वाला जो सारा का सारा महल है वो धड़ाम से गिर जाएगा। इसलिए ये नहीं किया जा सकता। तो फिर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, उनकी जमात, मैंने आपसे बार बार कहा, संबड़ियाल इलेक्शन के मौके पर भी नून लीग का मुंह काला कर दिया कि ये फॉर्म 47 पे जीतते, इनको वोट नहीं पड़ा, इन्होंने धांधली की है, इनको शाम को नतीजा मिल जाता है। ये तमाम चीजें नदीम अफजल चंद साहब ने भी, राजा परवेज अशरफ साहब ने भी कर दी। और उसके बाद उन्होंने कहा हम क्यों अलग हों, हम इस हुकूमत से अलग क्यों हों? यानी आपको तो सारी की सारी पकी पकाई मिल रही है। आपको पंजाब में गवर्नर हाउस का बजट, फिर शिराकत इक़्तिदार के फॉर्मूले, तमाम चीजें बनी बनाई मिल रही हैं, तो आप क्यों अलग होंगे? नून लीग जिसकी 17 सीटें थी, उनको इलास्टिक की फॉर्म 47 की शलवारें, जो असदुर साहब कहते हैं, वो पहना के खड़ा कर दिया गया है। तो नून लीग हैप्पी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कह दिया गया है कि आप हैप्पी हैं, आपको इतना कुछ मिला हुआ है और आपको हैप्पी रहना है। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये कहा कि हम बजट को वोट देंगे। कुछ दिन पहले तक ये लोग बता रहे थे कि हमारा क्या है इस बजट में, हम इस बजट के लिए जिम्मेदार क्यों हैं। आज भी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा किसान रुल गया है, तबाह हो गया है, इस बजट में जनूबी पंजाब के लिए कुछ नहीं है, कोशिश करेंगे अगली बार लें, हमने कुछ चीजें मनवा ली हैं, अब हम बजट को वोट देंगे। इंतहाई दर्जे की कंफ्यूजन है, इंतहाई दर्जे की कंफ्यूजन है कि बिलावल भुट्टो जरदारी जिस बजट को धड़ाधड़ तनकीद का निशाना बना रहे थे, वही बिलावल भुट्टो जरदारी उस बजट को कह रहे हैं कि हम वोट देंगे। हुकूमत ने क्या किया है? हुकूमत सोलर पर जो टैक्स लगाया गया उसको कम करने पर आमादा हुई है, और उसके बाद हुकूमत जो चूजा है उस पर ड्यूटी लगा रही है। अब चूजे पर ड्यूटी लगाने से मुर्गी की कीमत बढ़ेगी, मुर्गी की कीमत बढ़ेगी तो क्या होगा? एक आम आदमी के लिए महंगाई बढ़ेगी। अब ये जो महंगाई है,
اس مہنگائی میں ابھی پیٹرول کی وجہ سے اضافہ ہونا ہے، اس مہنگائی میں ٹیکس کی وجہ سے اضافہ ہونا ہے، اس مہنگائی میں مرغی کی وجہ سے اضافہ ہونا ہے، لیکن یاد رکھیے گا 202 روپے فی کلو چینی ہم خرید رہے ہوں بھلے، مگر مہنگائی 70-75 سال کی تاریخ میں سب سے کم سطح تک پہنچ چکی ہے، یہ ہمیں ماننا پڑے گا۔ یہ اس وقت ہمارے ملک کے حالات ہیں، اور آپ دیکھیں کہ یہ جو چوزے پر ٹیکسز کے حوالے سے میں دیکھ رہا تھا سینئر صحافی ریاض الحق صاحب، انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف نے پہلے ہی کہا تھا کہ اس کو ہم منظور نہیں کر سکتے۔ آپ خود بار بار کہتے ہیں کہ آپ کے ملک میں کھانے پینے کی چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں، غریب پر بوجھ پڑ رہا ہے، تو پھر آپ یہ جو چوزے پر ڈیوٹی لگا رہے ہیں یہ ہم نے پہلے ہی مسترد کر دی، اب یہ حکومت پھر وہ ڈیوٹی لگانے جا رہی ہے، تو باقاعدہ غریب دشمن بجٹ، اور پاکستان پیپلز پارٹی اس کو ووٹ دینے جا رہی ہے۔ ساتھ میں ایک اور فیصلہ ہوا ہے، ہماری جو فضائی حدود ہیں وہ مزید 1 مہینے کے لیے بھارت کے لیے بند رہیں گی۔ جب واقعہ ہو گیا پہلگام کا، انڈیا نے اپنے اقدامات اٹھا لیے، پاکستان نے اپنے اقدامات اٹھا لیے، تو غالباً ہم نے تیسرے ہفتے کے اختتام پر اپریل کے اپنی فضائی حدود کو بھارت کے لیے 1 مہینے کے لیے بند کر دیا۔ پھر آ گیا مئی کا تیسرا ہفتہ، جب وہ ختم ہوا تو ہم نے پھر 1 ہفتے کے لیے بڑھا دیا، غالباً 23-24 مئی کو۔ پھر ہم نے 1 مہینے کے لیے، میں نے 1 ہفتہ کہہ دیا، معاف کیجیے گا، 1 مہینے کے لیے بڑھا دیا۔ اب پھر خبر آئی ہے کہ ہم نے مزید 1 مہینے کے لیے بڑھا دیا ہے کہ ہماری فضائی حدود بھارتی طیاروں کے لیے مزید 1 مہینے کے لیے بند ہے۔ بھارت نے پانی بند کیا تھا اور مسلسل بند کیا ہوا ہے، اس میں یہ والا مذاق نہیں ہو رہا کہ کتنے دن کے لیے بند ہے۔ وہ سنتاس معاہدہ معطل کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، آج بھی تقریریں ہو رہی تھی، پانی نہیں کھلا تو بم ماریں گے، جنگ کریں گے۔ پانی نہیں کھل رہا، اور آپ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ نے 13 بار یا 14 بار کشمیر کی بات کر لی ہے، آپ کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا۔ پانی اس وقت آپ کا بڑا مسئلہ ہے، وہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا، اور ہم اطمینان سے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم بم ماریں گے، ہم جنگ کریں گے، ہم بھارت کو نہیں چھوڑیں گے، ہم یہ کرنے نہیں دیں گے، لیکن مسلسل ہم اسی طرح سے بیٹھے ہوئے اور بار بار بتا رہے ہیں اگر بھارت نے پانی نہ کھولا، وہ پانی نہیں کھول رہا۔ تو یہ ہماری حکومت کی اس وقت صورتحال ہے۔ علیمہ خان صاحبہ نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کے لیے ایک ٹیم آ رہی ہے اڈیالہ، اور ہم نے جب کہا تھا کہ ہمارے بھائی سے ہماری ملاقات نہیں کرواؤ گے تو ہم دھرنا دے دیں گے، کچھ اس کے بعد ہلچل ہوئی تھی۔ اب علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کہ مجھے یہ جان کر خوشی ہے کہ ایک ٹیم اڈیالہ آ رہی ہے، عمران خان صاحب سے ملاقات کرے گی بجٹ کے معاملے پر۔ خیبر پختونخوا حکومت، میں نے صبح آپ کو بتا دیا، بجٹ منظور ہونے جا رہا ہے اور ہونا چاہیے، لیکن یہ جو ٹیم ہے خیبر پختونخوا میں علی امین گنڈاپور کی ٹیم، اس ٹیم نے عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے وہ کوششیں کی جو یہ پہلے کر رہے تھے، نہیں کی۔ اس ٹیم نے عمران خان صاحب کے معاملے کو اس طرح سے اٹھایا جس طرح سے ہی پہلے اٹھا رہے تھے، نہیں اٹھایا۔ تو بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات اس ٹیم کی ہو بھی جانی چاہیے، بجٹ منظور ہونا چاہیے، چلنا چاہیے یہ سلسلہ۔ عمران خان صاحب نے کہا تھا، اب ان کو بتا دیا جائے گا کہ ٹھیک ہے بجٹ منظور کروا لیا، آپ نے کہا تھا کہ آپ کے بغیر نہیں ہوگا، کوشش کی، پھر آئے، ملاقات ہوئی، نہیں ہوئی، یہ ہمارے سامنے سچویشن آ جائے گی۔ لیکن اب علیمہ خان صاحبہ اس چیز پر کم از کم ہیپی ہیں کہ یہ لوگ عمران خان صاحب سے ایک ملاقات کرنے جا رہے ہیں۔ ان حالات میں دوسری چیز مجھے نظر آئی عمران خان صاحب کے لیے پاکستان تحریک انصاف والوں کی کھڑے ہونے کی، کہ وہ لاہور ہائی کورٹ میں پہنچے۔ عمران خان صاحب کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں ضمانت کا معاملہ، وہاں پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز، ایم پی ایز، ٹکٹ ہولڈرز، ورکرز، رہنما پہنچے، نعرے بازی کی اور عمران خان صاحب کے لیے جمع نظر آئے۔ یہ کامیابی ہے عالیہ حمزہ صاحبہ کی، وگرنہ ہم نے دیکھا نہیں کہ پاکستان تحریک انصاف والے عمران خان صاحب کے لیے اس طرح سے کہ جس طرح سے آپ کا لیڈر جیل میں ہے اور آپ کو ایفرٹ کرنی چاہیے، ایفرٹ کر رہے ہوں، یہ ہم نے نہیں دیکھا تھا۔ لیکن اب بہرحال یہ لوگ جمع ہوئے اور عمران خان صاحب کے حق میں نعرے بازی کر رہے تھے۔ جو لوگ کورٹ کو جانتے ہیں، ان معاملات کو جانتے ہیں، وکلا وغیرہ، میری جن سے بات ہوئی ہے، جن کو میں نے تھوڑا پڑھا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ضمانت ہونی چاہیے، ہر حال میں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ کیس ضمانت ملنے کا ہے۔ مگر جس طرح سے عمران خان صاحب کے اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف فیصلے آ رہے ہیں، لگتا ہے کہ یہ ضمانت نہیں ہوگی اور پاکستان تحریک انصاف والوں کو اگلی عدالت میں جا کر وہاں پھر لیگل بیٹل لڑنا پڑے گی۔ اس سلسلے میں ایک چیز اور دکھاؤں میں آپ کو، یہ پاکستان تحریک انصاف والے جب کہتے ہیں نا کہ ہمارے درمیان یہاں پر بھی پولیس بھیج دی گئی، ہمیں مظاہرہ کرنے کی اجازت نہیں ہے،
ہمیں ہمارے بنیادی حقوق سے روکا جا رہا ہے، عمران خان صاحب کو ان کے بنیادی حقوق نہیں دیے جا رہے، وہاں یہ ذرا مناظر دیکھیے، یہ پشاور کے مناظر ہے، سرکاری ملازمین اپنے مطالبات کے حق میں مظاہرہ کر رہے تھے اور وہاں پر ان پر شیلنگ کی گئی ہے، ٹھیک ٹھاک شیلنگ کی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی جانب سے۔ تو پاکستان تحریک انصاف والے جب یہ کہتے ہیں نا کہ ہم اسلام آباد میں آتے ہیں، ہم پہ شیلنگ ہوتی ہے، ہم پہ لاٹھی چارج ہوتا ہے، ہماری گرفتاریاں ہوتی ہیں، وہی پاکستان تحریک انصاف والے جب یہ کرتے ہیں تو پھر آپ اچھے نہیں لگتے وہ باتیں کرتے ہوئے کہ احتجاج ہمارا آئین کے تحت بنیادی حق ہے۔ یہاں آپ آئین کے تحت بنیادی حق سے دوسروں کو محروم کر رہے ہیں اور آپ کو اپنا بنیادی حق چاہیے، تو پھر آپ کو منافق کہا جائے گا اور کچھ کہا نہیں جائے گا۔ یہ سچویشن ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کی بات سب سے امپورٹنٹ، بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کیا کیا؟ قومی اسمبلی میں آئے، فیلڈ مارشل صاحب کے بارے میں بات کی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے، اور انہوں نے یہ کہا کہ امریکہ نے بلایا، ٹرمپ نے بلایا، کھانا کھلایا فیلڈ مارشل صاحب کو، یہ ان کی جو جنگ میں کامیابی ہے بھارت کے خلاف، اس کامیابی کا اعتراف مبارکباد دینے کے لیے بلایا تھا، زبردست۔ اور ہمیں فیلڈ مارشل صاحب کے حوالے سے بھارت سے جو باتیں سننے پر مجبور کیا گیا، اب دیکھیے یہ کامیابی کا عالمی سطح پر اعتراف ہو رہا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ بات کر رہے تھے، تو میں یہ دیکھ رہا تھا کہ مقابلہ ہے نون لیگ کے درمیان اور پیپلز پارٹی کے درمیان کہ کون کتنا بہتر سیاسی طاقتور غیر سیاسی طاقتوروں کو سلام کرتا ہے، کون کتنا بہتر ان کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ایفرٹ کرتا ہے، یہ ہمیں نظر آ رہا ہے۔ یعنی ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پاکستان میں حکومت یہ امریکہ پر واضح کرتی کہ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، ہمارے ہاں پارلیمانی نظام ہے، ہم ایک جمہوریت ہیں اور چیف ایگزیکٹو وزیر اعظم ہوتا ہے، ہماری ایک عدد حکومت ہے، آپ نے یہ جو کیا ہے یہ آپ نہیں کر سکتے تھے۔ پاکستان کے لیے اچھا ہے، فیلڈ مارشل صاحب کے لیے اچھا ہے، پاکستان کی فوج کے لیے اچھا ہے، یہ باتیں ہم کر لیں، لیکن بات یہ ہے کہ پاکستان میں ایک عدد جمہوریت ہے، دنیا جانتی ہے کہ پاکستان کے فیصلے کیسے ہوتے ہیں، تو غیر سیاسی طاقتوں کے ہاتھوں پاکستان کے فیصلے ہوتے آئے ہیں۔ اب بھی ٹرمپ نے انہی کو بلایا تو پاکستان کی جمہوریت تھوڑی سی ذرا سی اسپائن شو کر دی اور کہتی یہ کیسے کیا جا سکتا ہے، وہاں نہ بتاتے یہاں بتاتے، بات کرتے، لیکن بات یہ کہ یہاں پر بھی یہ لوگ یہ بات کر نہیں سکتے اور یہ اس میں خوش ہے، اور یہ تو بتا چکے کہ ہمارے ہاں مثالی جمہوریت نہیں ہے، یہ ہائیبرڈ نظام ہے اور ہائیبرڈ نظام کر رہا ہے کمال۔ تو بلاول بھٹو زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب کی جماعت دونوں آپ دیکھیں، ایک کا کہنا ہے طاقت کا سرچشمہ عوام ہے اور دوسرے کا کہنا ہے ووٹ کو عزت دو، یہ دونوں اپنے نعروں کو چھوڑ کر اس وقت پنڈی کی طرف منہ کر کے سلام کرتے ہیں۔ یہ لوگ وہاں پہنچ چکے کہ ان میں سے دوسرے کو پیچھے چھوڑا جائے اس ریس میں، اور پھر اس کے بعد زیادہ بہتر ہم ہیں آپ کے لیے، ہم سے بہتر کیا ہے یہ بتایا جائے۔ یہ باقی سیاسی جماعتیں بھی پاکستان میں ہمیشہ یہی کرتی ہیں، اور پاکستان میں جو لوگ یہ کرتے ہیں وہ پاکستان سے زیادہ بڑھ چڑھ کر یہ امریکہ میں کرتے ہیں، تو امریکہ کو بھی ناراض نہیں کرنا، تو اس لیے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اخیر کر دی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے، بجائے اس کے کہ پارلیمان میں کھڑے ہو کر وہ ذرا پارلیمانی بات کرتے۔ یعنی آپ عاصم منیر صاحب کے امریکہ میں لنچ پر بات کریں، اس کو کامیابی قرار دے دیں، بالکل ٹھیک ہے، لیکن بات یہ کہ جمہوریت کو مقدم رکھیں، سول نظام کو، سول بالادستی کو مقدم رکھے، کیونکہ عمران خان تو آپ کے نزدیک تھا سلیکٹڈ، آپ کیا ہیں؟ اور میں نے اب تک نہیں دیکھا کہ بات کی جائے کہ یہ ٹرمپ کو کس طرح سے نامزد کر دیا گیا۔ ذرا بلاول بھٹو زرداری صاحب بات کرتے ہیں، نہیں، پاکستان پیپلز پارٹی اس معاملے پر بات نہیں کر رہی، اس معاملے پر نون لیگ بات نہیں کر رہی، اور میں یہ بھی کہوں کہ اس معاملے پر پاکستان تحریک انصاف والوں نے بھی جو بات کی ہے وہ ذرا کچی پکی سی بات ہے۔ ذرا یہ بات کریں کہ کیسے نامزد کر دیا ڈونلڈ ٹرمپ کو۔ یعنی میں پہلے بھی آپ سے کہہ رہا تھا، سوچیں کہ پزشکیان صاحب کیا سوچ رہے ہوں گے جب شہباز شریف صاحب کہہ رہا ہوگا نا وی اسٹینڈ ود یو، وی آر ود یو، وی شو سالیڈیرٹی، جب یہ جملے ہو رہے ہوں گے ممکنہ طور پر پزشکیان صاحب سے، ایران کے صدر سے، تو ایران کے صدر سوچ رہے ہوں گے یہ کیسا آدمی ہے، یہ ہم پر بمباری ہوئی ہے چند گھنٹے پہلے، اس کے بعد اس امریکی بمباری کے بعد ہم سے سالیڈیرٹی شو کرنے والا یہ ٹرمپ کو نامزد کر چکا ہے، ٹرمپ کو نامزد کر چکا ہے امن کے نوبیل انعام کے لیے، اور کہہ رہا ہے وی شو سالیڈیرٹی۔ کیا سوچ رہا ہوگا ایران کا صدر اس وقت، یہ کیسا آدمی ہے، یہ کس طرح کی باتیں کر رہا ہے جو ہم سے اظہار یکجہتی، اظہار ہمدردی کر رہا ہے، اتحاد کا مظاہرہ کرنے کی باتیں کر رہا ہے، اور یہ
उस शख्स को जिसने हम पर बम मारे हैं, ये उसको अमन का नोबेल इनाम देने चला है। तो सोचना चाहिए कि आप बात कर क्या रहे हैं, किस मुंह से कर रहे हैं। लेकिन नहीं, पाकिस्तान की जमहूरियत जो है उसमें जितना तप्पड़ है उतनी तप्पड़ है, वो उतनी बात कर सकती है पाकिस्तान की जमहूरियत। आखिर में ताजा तरीन नंबर्स जो इस वक्त लड़ाई के हैं ईरान और इसराइल के दरमियान, ये 11वां दिन है दोनों मुल्कों के दरमियान जारी इस लड़ाई का। इसराइल ने इसकी इब्तिदा की थी। इसराइल की जारहियत बर्बरियत का सिलसिला जारी है। किरमान शाह में 2 मिलिट्री साइट्स पर इसराइल ने हमला किया है और इस हमले के नतीजे में इसराइल ने यह कहा है कि वहां जानी नुकसान हुआ है, वहां माली नुकसान हुआ है। 6 हवाई अड्डों पर हमले का दावा किया गया है और ईरान ने आज सुबह खुर्रमाबाद में जो इसराइली बम्स ड्रोन है वो भी मार गिराया है और ईरानी मीडिया ने ड्रोन मार गिराने की वीडियो भी जारी कर दी है। अब इस सूरत हाल में आप देखें कि इसराइल के हमलों में हमारे 32 एथलीट्स शहीद हो चुके हैं। ईरान की जानिब से बताया गया है, उनके वजीर खेल ये कहते हैं कि बैनुल अक़वामी ओलंपिक कमेटी और ग्लोबल स्पोर्ट्स फेडरेशन को हमने खत लिखा है। 13 जून से जारी इसराइल की इस जारियत के नतीजे में शहीद होने वाले 32 ईरानी एथलीट्स के हवाले से हमने उन्हें बताया है। फिर इस्फहान कॉम्प्लेक्स में जेर जमीन सुरंगों के दाखिली रास्ते निशाना बने हैं, ये इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने बताया है। वहां जो ट्रक्स भेज के सामान निकाला गया था वहां से, उसके बाद रेत भर दी गई थी उनके दाखिली रास्तों पर। ये ट्रक्स रेत लेकर आए थे और वहां से चीजें लेकर गए थे। तो ये अब हमें वहां पता चल रहा है। अमरीकी हमले में कितना नुकसान हुआ इसकी सैटेलाइट तस्वीर हमारे सामने आ गई हैं। फर्दू में, नतंज में और इस्फहान में जो वहां पर बमबारी की गई उसके नतीजे में जो नुकसान हुआ उसको बिफोर एंड आफ्टर की तस्वीर आ गई हैं और इन तस्वीर में देखा जा सकता है कि वहां सरफेस पर ठीक ठाक तबाही हुई है, फैसिलिटीज को नुकसान पहुंचा है। अब मैं आपसे अर्ज करूं कि आयतुल्ला खामनाई साहब ने यह कहा है कि हम इसराइल को सजा देंगे, इन तमाम हमलों की इसराइल को सजा दी जाएगी, जो शहादतें हुई हैं इनकी सजा दी जाएगी और ये सिलसिला जो है इसराइल के खिलाफ लड़ाई का ये ऐसे रुकेगा नहीं। अब ईरान की वजारत खारजा के तर्जुमान ये कहते हैं ट्रंप के बयानात और ट्रंप की मजीद हमलों की धमकियां ये गुंडागर्दी हैं, इस गुंडागर्दी को हम बंद करेंगे, हम जवाब देंगे, ये उनकी जानिब से साफ तौर पर बता दिया गया है। ईरान के वजीर खारजा ने भी कहा है कि जवाबी कार्रवाई ईरान का जायज हक है और ईरान इस हक को हासिल करेगा, इस पर अमल दरामद करेगा। तो लड़ाई अभी हमें आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा नाकाम है, जो यूरोपियन यूनियन की कोशिशें हैं वो नाकाम है। फिर साथ में इसलिए कि अमेरिका इसमें कूदकर इस सूरत हाल को ट्रंप और खराब कर चुका है। तो ट्रंप ने जो दावे किए थे आई एम अ पीस मेकर, ट्रंप नाकाम है और ट्रंप एक जंगी जुनूनी साबित हुआ है। तो ये ट्रंप की नाकामी की वजह से सब कुछ है। अब इसीलिए ईरान के वजीर खारजा ने जो अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को खत लिखा है, उस खत में उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि सिफारतकारी का दरवाजा यकीनी तौर पर बंद हो चुका है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।